Maşallah Abbas Bey. Jack then a chakku bhi di bari ke. عبادت کی کہ آج دیکھیں آپ کس طرح چاہے وہ پوری دنیا سے لوگ اس جگہ پر زیارت پہ جاتے ہیں اور پوری دنیا سے آپ دیکھیں کہ بڑے بڑے علماء بڑے بڑے سکالرز آپ نام لینا شروع کر دیں اس 100 سال کے اندر علماؤں کا سکالرز کا کہ جن کا کام پوری دنیا میں سب نے اسی ذریعے سے حاصل کیا ہے یعنی خود خاتون کے اندر اتنا اللہ نے وہ قربت دی ہے اور بڑے قربا بیان کرتے ہیں اور اس کو ہم نے محسوس کیا ذرا دیکھ ہماری تو کیفیت اور کچھ مختلف موقعوں میں یہ نور باہر نکلتا ہے نظر ہر کسی کو نہیں آتا لیکن نگرہ نچوڑ دیں گے یہ ڈسٹرب کرے گا بڑا سلام دیتے محمد وعلی محمد خطیب کے لیے سب سے زیادہ امپورٹنٹ کنسنٹریشن ہوتی ہے جہاں وہ بریک کر جائے نا تو وہ پھر وہاں کا دوڑا بریک ہو جاتا ہے سلام بھیج دے محمد والے محمد
عرفا فرماتے ہیں کہ حرم سے مختلف اوقات میں نور نکلتا ہے اور اس نور کی وجہ سے جو ذریعے کے پاس ہوتا ہے اس کی کیفیت بدل جاتی ہے. کوئی سجدے میں ہوتا ہے تو اس کا سجدہ گریا آ جاتا ہے, کوئی دعا مانگ رہا ہوتا ہے اس کی دعا میں کیفیت الگ آ جاتی ہے, کوئی رکوع میں ہوتا ہے تو اس کا رکوع بدل جاتا ہے. کیونکہ نور جب نکلتا ہے تو سارے وجود پر اپنی تاثیر کو چھوڑتا ہے. اور بعض عرفا یہ کہتے ہیں کہ نہ صرف حرم بلکہ پورے قوم کو ایک نور میں گھیرا دیا گیا اور پھر قوم میں تشریف لائی اور ان کا دنیا سے وہ ہے انتقال کرنا ہوئی. لیکن کیوں نکلی قوم سے, اس کے لیے نکلی, مدینہ کیوں چھوڑا؟ کیونکہ بھائی کہاں تھا؟ صرف بھائی نہیں تھا, بھائی تو اور بھی تھے, وقت کا امام تھے. اور امام کے لیے مدینہ چھوڑا خراسان جانے کے لیے اور پہنچ نہیں پائی. میں جانے والا ہوں یہاں اگر ہم اپنی بیوی کی زندگی, اب آپ دیکھیں نا کہ یہ جو دفاع کیا انہوں نے اور یہ جو ہم زیارت پڑھتے ہیں کہ خود امام نے تعلیم دی ہے اپنی بہن کی, قرآن میں کوئی بات کہہ رہا ہے تو ایسے نہیں ہے کہ سر میں خدا نہ خواستہ آپ کو ماشاء اللہ بڑے اچھے لگ رہے ہیں تو ہو سکتا ہے میں ایسے ہی کہہ رہا ہوں, تکلفاً کہہ رہا ہوں. جب امام کسی کی تعریف کرتا ہے تو وہ شخص تعریف کے لائق ہوتا ہے. امام نے ایسے جملہ, اب امام زیارت میں کیا فرماتے ہیں, السلام علیکی یا بنت ولی اللہ, میرا سلام ہو کہ آپ ولی کی بیٹی ہیں. السلام علیکی یا اخت ولی اللہ, میرا سلام ہو کہ آپ ولی کی بہن ہے. السلام علیکی یا امت ولی اللہ, میرا سلام ہو آپ پر کہ آپ ولی کی پھوپھی ہیں. یعنی ولایت نے آپ کو گھیرا ہوا ہے. اور پھر جب آپ آگے بڑھتے ہیں تو کیا جملے آتے ہیں, یا فاطمہ اشفعی لی فی الجنہ, اے فاطمہ جنت میں ہماری شفاعت کیجیے. شفاعت کا تعلق عموم ہمارے ذہن میں آتا ہے وہ جنت میں جانے کے لیے, یعنی جب انسان قیامت میں کھڑا ہوگا اور مطلب اکاؤنٹ خالی ہوگا کہ بس اتنا ہی اکاؤنٹ تھا یہاں تک آ سکتے تھے, بھاگے جانے کا آپشن ختم ہو گیا ہے, تو وہاں انسان شفاعت کرے گا حاصل کرے گا. تو انسان کو شفاعت ملے گی اہل بیت کی اور وہ جنت میں چلا جائے گا. اب جنت میں شفاعت, یعنی اس کا مطلب ہے جنت میں درجات ہیں اور ہر درجہ اپنے درجے سے مختلف ہے, اس لیے سب سے بڑا درجہ ان کا ہے کہ جو اصحاب امام حسین علیہ السلام ہیں. تو انسان اس جنت میں جب جائے گا تو اسے بھی اپلفٹ چاہیے. بعض روایات کہتی ہیں کہ جتنی قرآن کی آیات ہیں اتنے جنت کے درجات ہیں. تو بہرحال ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی میں قرآن کی تلاوت کریں, قرآن کو سمجھیں, تدبر کریں, تاکہ ہمارے بھی جنت میں درجات جو ہے وہ بلند ہو جائے. اور وہاں پہ شفاعت جو ہے وہ کون فرمائیں گی, حضرت معصومہ سلام اللہ علیہا. یعنی کیا مقام پایا اس خاتون نے کہ جو بہشت میں جا کر بھی انسان کی شفاعت کریں گے زیادہ محترم. یہ کریمہ اہل بیت ہے اور کرم جو ہوتا ہے نا اس کی کوئی انتہا نہیں ہوتی. کرم کا ایک خوبی یہ ہے کہ کرم کرنے والا جتاتا نہیں ہے, کرم کرنے والا یہ نہیں دیکھتا کہ سامنے والا کیسا ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ اپنے وجود سے کرم کر رہا ہے, یہ نہیں دیکھا جاتا کہ سامنے کون ہے. جیسے ہم لوگ دیکھتے ہیں ایک دوسرے کو کمیونٹی میں, رشتہ داروں میں, اچھا انہوں نے ہمیں کیا دیا تھا ہم بھی اسی حساب سے دیں گے, انہوں نے ہمارے ساتھ کیا سلوک کیا ہم بھی. وہاں ایسا کرم جب ہوتا ہے, مرقد مبارک ہے, 70 سال کہتے ہیں وہ بی بی معصومہ سلام اللہ علیہا کے پہلے زائر تھے. جب پہلے حرم بند ہو جاتا تھا اور پھر حرم کھلتا تھا, صبح جب حرم کھلتا تھا تو جو پہلی زیارت شخص کرتا تھا وہ آیت اللہ مراشی نجوی ہوتے. شروع شروع میں جب وہ کہتے ہیں کم آئے تو فائنینشلی حالات ان کے اچھے نہیں تھے, تو انہوں نے بی بی معصومہ کی خدمت میں سید بھی تھے اور کہا کہ تھوڑا سا ناراضگی کے ساتھ کہ مجھے بیٹی کی شادی کرنی ہے اور میرے پاس خادم آیا ہے. اس نے کہا کہ بی بی نے بلایا ہے. جب حرم میں گئے, وہ بڑا جو شہن ہے, شہن آئینہ حسین احمد رضا کے نام سے ہے, وہاں جب پہنچا تو دیکھا کہ خواتین اس آئینے کو صاف کریں گے, کہا کہ رک جائیں بی بی تشریف لائی, کیونکہ سید تھے. بی بی تشریف لائی, جھک گئے ان کے سامنے. بی بی نے کہا کہ ان کا نام شہاب مراشی تھا, تو کہا کہ شہاب جس دن سے تم گم آئے ہو
उस दिन से हमारी निगाह तुम पर है कि तुमने कैसे कहा कि हमने तुम्हें तुम्हारे हाल पर छोड़ दिया। वो ये शर्मिंदगी हुई और उनकी आंख खुली और गिरिया करने लगे और बीवी से जाके माजरत की और फिर सारे मसाइल ज्यादा मोहतरम बारह नबे की जिंदगी का एक बहुत बड़ा हिस्सा हमारा बीवी मासूमा के उस जवाहर पे गुजर रहा है और उन्हीं के ही दर्द और खाक से इंसान खुद जानता है कि कितना खोखला है, कितना ज़ईफ़ है, कितना कमज़ोर है। ये उनका कर्म है कि जिन्होंने लोगों के दिलों में हमारे लिए इज्जत डाली हुई है, मोहब्बत डाली हुई है। तो इंसान को चाहिए कि हस्तियों के साथ कनेक्ट रहे ताकि दुनिया भी बेहतर हो और आखरत में तो शायद हम उसको लफ्ज़ों के अंदर बयान भी न कर पाए। सलावत बेटे मोहम्मद वाले और बना कि आप जानते हैं कि इमाम की जो जश्न है विलादत है और जो बना अशार भी बड़े कुछ हमारे दोस्त है बाप ने माशाल्लाह बहुत अच्छे अशार लिख के बहुत अच्छी जो कि वो बंदिश भी थी और रदीफ काफिया भी था। वो बड़ा अच्छा लगा कि इमाम भी जो है वो एक मुस्कान जो है वो यानी एक मुस्कुराहट के साथ जो है वो रोज़े महशर हमारी तरफ देखते हैं। हकीकत यही है इमाम खुद फरमाते हैं यानी अशार अहदीस पर मबनी है कि इमाम फरमाते हैं कि जो मेरी ज्यारत पर आएगा एक दूस यानी फलासान मैं तीन जगह उसकी ज्यारत पर आऊँगा। तो खुदा करे कि हम सबको इमाम रज़ा अलैहि सलाम की ज्यारत नसीब हो। जाने मतलब हर इमाम के अंदर एक खूबी एक खास एक लुत्फ और एक करम है। इमाम रज़ा अलैहि सलाम रऊफ़ है, मेहरबान है और ऐसा मेहरबानी बला जाए और नजब जाए ये उन लोगों के लिए कि जो इनकी इमामत को नहीं मानते आठवें इमाम की। और ये खुद हदीस है और ये हदीस बार आपकी खिदमत में यकीन आपको सुनी होगी लेकिन क्योंकि जश्न है और उसको मुअद्दद करने के लिए जो है वो खुद काला इमाम रज़ा जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। हदीस जो है वो सिलसिला तो ज़हब है यानी सिलसिला कहते हैं चेन को ज़हब कहते हैं गोल्ड को। तो बहुत कुछ हदीसें हैं कि जो गोल्ड चेन कहलाती है हदीस के सिलसिले के अंदर। तो जब इमाम को बुलाया खलीफा ने मदीना से मशहद की तरफ तो रस्ते में निशापुर था। निशापुर में जब लोगों को पता चला अहले सुन्नत बहुत सारे दानिश्वर स्कॉलर तो वो सब जमा हो गए कहते हैं हजारों की तादाद में जमा हुए और उन्होंने इमाम से रिक्वेस्ट की कि हमें कोई हदीस बयान करें, हदीस बयान करें कि जो आपके जद से हो। तो इमाम ने वहां पर जो हदीस बयान करी